अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रियाज नूर में हूँ, रहबर मेवात HD न्यूज़ का प्रोग्राम अदब शनास में हो। जैसे कि आप जानो, हर मंगल रात 8 बजे हम आपके लिए प्रोग्राम लेके हाजिर हों वहाँ अदब शनास में हो, और वहाँ के अंदर हम मेवात की उन मारूफ शख्सियतों ने मदऊ करे हैं जो कि मेवाती अदब के लिए काम कर रही हैं। हमारा प्रोग्राम का जो अब तक का हिस्सा बन चुका है उनमें सिकंदर सोहरा में हो, कैस चौधरी में हो, सरदार अजीमुल्लाह खां बाघोड़िया, असदुल्ला अरशद भाई, अहमद फ़हीम भाई, हमीद राज भाई और अबुल हसन राजी भाई। तो लिहाजा आज जो मैं हाज़िर हुआ हूँ वो हमारा अपना इलाका सो शहर कसूर के बिल्कुल ही अकब में एक गांव खारा टिब्बा मैं हूँ हाज़िर हुआ हूँ। कई तारुफ़ की मोहताज न है वो शख्सियत, तालीम का हवाला सो, इल्म का हवाला सो, उनको नाम कई तारुफ़ को मोहताज न है, वानी किताब भी लिखी हैं। आज हम जो उनकी मेहनत है मेवाती अदब के लिए, उनकी ही ज़ुबानी आप नाज़रीन ने सुनवाएंगा। जी हाँ, मेरे जो आज को मेहमान हैं प्रोग्राम में मास्टर नबी अहमद ख़ान, कई तारुफ़ को मोहताज न हैं। पाकिस्तान में न सिर्फ़ बड़ी मेवात में, छोटी मेवात में, बल्कि दुनिया भर में अपनी एक मुनफरिद पहचान रखे है। अपना काम का हवाला से मुख्तलिफ़ किताब भी लिखी हैं। पहली मैं समझूं कि पहलीन के हवाले से जो किताब मास्टर नबी अहमद ख़ान ने लिखी है, शायद ही वो चीज़ मेरे सामने कई और राइटर की ना गुजरी। तो आज हम उनकी ही ज़बानी आपके सामने उनकी सारी मेहनत रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम मास्टर साहब। वालेकुम सलाम नूर भाई, हम सोहर का सु आया हैं और हमारा गोद सिंगल है। पत्तू एक है गांव कसूर के पास, वहाँ है और वहाँ से फिर खारा में आगा, और यही मेरा वालिदैन जो हैं वो आबाद रहा। तो मेरे वाले साहब जो है ना मेवाती अदब के बहुत बड़े शायर भी थे। उन्होंने किताब भी लिखी है और वो किताब उन्होंने 65 की जंग के बारे में लिखी है। जी शुक्रिया मास्टर साहब, आपने हमारे नाज़रीन को बताई कि आपने कहाँ से कैसे कैसे हिजरत करी और पाकिस्तान में आप कहाँ आके आबाद हुआ। अब मेरा जो अगला सवाल है आपसे वो यूँ है कि आपने इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल करी और आपने तालीम कहाँ तक हासिल करी? प्राइमरी तालीम मैंने अपना गांव खारा से करी। मैट्रिक मैंने करी इस्लामी हाई स्कूल कसूर से, और वहाँ के बाद मैं कॉलेज से इस्लामी डिग्री कॉलेज से FA और BA करी, और वहाँ के बाद में फिर मैंने MA हिस्ट्री रेगुलर वो पंजाब यूनिवर्सिटी से करी। हाँ जी मास्टर साहब, अब मेरा अगला सवाल आपसे यूँ है कि प्रैक्टिकल लाइफ में आप कहाँ करो, यानी कि अमली तौर पे? हम तालीम मुकम्मल करने के बाद मैं जो हूँ अपना एजुकेशन का शोबा में चलो गया, और वहाँ मैं हेड मास्टर रहो इस्लामी हाई स्कूल कसूर, कादिर हाई स्कूल कसूर और हनफी हाई स्कूल कसूर। तो 3 अदारों में मैं हेड मास्टर रहा, और फिर वहाँ के बाद में जो है ना अंजमन फ़रोग़ तालीम यतीम बच्चों के लिए, और जो है ना नादार यतीम बच्चा, उनके लिए हम काम करते रहे। अच्छा मास्टर साहब, मेरा अगला सवाल आपसे यूँ है, और एक मैं आप लोग बात बताऊँ कि हमारे जो देखने वाला दोस्त है ना वो सारा मेवाती है। मैं इस प्रोग्राम में मेवाती है, अदब शनास में हो, तो आप कोशिश करो कि मेवाती में ही बात करो ज़्यादा, तो वरना हमने कमेंट्स को सामना करना पड़े। प्रोग्राम मेवाती और गुफ्तगू उर्दू पंजाबी। हाँ जी। तो अब हमारा अगला सवाल आपसे यूँ है कि अदब की दुनिया से भी ज़ाहिर आप वाबस्ता हो, बल्कि मैं तो आप कम से कम 15 साल से तो मैं जानू हूँ, आप मेवाती दुनिया से भी जुड़ा हो। या मुख्तलिफ़ किताब भी आपकी मैंने बल्कि सामने मेरे रखी है। यह किताब के बारे में आप लोग बताऊँ कि मैं कसूर में जब कभी भी जाना हो गया ना, मेरे अलमेवात बुक डिपो पे जितनी किताब भी रखी मिले ही मैं फ़ौरन ख़रीद लावे हूँ, जितनी किताब भी, और मैं फिर यार दोस्तों ने गिफ्ट करे हो। तो आप मेवाती अदब की तरफ यानी कि कैसे आया है, और कब आपने पहले यानी कि कोई ऐसी चीज़ लिखी है कि जो मेवाती अदब की पहचान बनी? मैं मेवाती अदब के लिए, चूँकि मेरे वालिद साहब जी मेवाती अदब से मुंसलिक हो, और वहाँ ने मेवाती अदब के लिए बहुत काम करो। वहाँ में किताब भी जंग 65 की जंग वगैरह ऐसी बहुत सी किताब लिखी मेवाती में। तो फिर मैं शुरू से ही इब्तदाई बचपन से ही चूँकि मेवात से ताल्लुक़ हो, और मेवाती अदब से हज़ार शेर वाक़ लिए मैंने लिखा, और मेरे वाले साहब ने, और ये मैंने फिर वो तारीख़ मेवाती अदब की लिखी, और फिर इसमें या में जो है ना मैंने मेवाती अदब में बैतबाजी, आज तक किसी ने बैतबाजी ना लिखी मेवाती अदब की,
وہ میں نے لکھی. صحیح. تو یہ جو پہلین کا حوالے سے جو آپ کی کتاب ہے نا, پہلی کیا لگ رہی ہے یہ لکھی. یہ جو آپ نے پہلین کے حوالے سے کتاب لکھی یا کے بارے میں ناظرین کے سامنے کی بات رکھو, یہ آپ کے ذہن میں کیسا ہے کہ میواتی پہلین یکجا کروں میں؟ چونکہ میواتی پہلی تحریری طور پہ نہیں, اور یہ میں نے سوچا کہ بھائی اب ایسا ایسا ہماری نسل جو ہے ان پہلین نے بھول گئی ہے. پھر میں نے یہ میرے والد صاحب سے کچھ سنی, کوئی بڑی کو امر سنگھ ہو تو واپس کچھ لی ہی مختلف لوگوں سے میں نے یہ کتاب وہ لے کے پہلی اکٹھی کری اور ان سے پھر میں لکھی. جی ناظرین, یہ بہت زبردست کاوش ہے. یہ کے اندر وہ ساری پہلی ہیں جنہیں ہم بچپن میں اپنا بڑان سے سنتے آیا, اپنے والدہ محترمہ سے, اپنے والد صاحب سے. یا کے اندر بہت سی ایسی پہلی ہیں جیسے کہ اگ تو لگے سہاؤنو اور قدرا تو میٹھو, سمن اپھڑ کون سو جو پکا پہ بھیٹو. تو ایسی بہت سی ایک اندر پہلی ہیں اور بہت اچھا لگے ہے میواتی ادب کی چیزیں. اور میں نے محاورہ بھی ہے, جو محاورہ بھی ہیں, اور میواتی جو ہمارا اخبار شائع ہوئے رہبر میوات وہاں میں نے یہ بروبر آپ کی یہ جو کلامی شائع کرو ہو باقاعدہ, وہاں ہم ایک پورا صفحہ لگاوے ہیں ادب شناس کا نام سو. تو یہ بہت پسند کی چیز. تو اور میواتی ادب کے لیے آپ نے اور مزید کہاں کہاں کرو, آپ کی جو آپ کو جو کام ہے وہ کن کن اخبار جرائد رسائل کے اندر چھپ تو رہے ہو, جیسے برادری کا اخبار بھی ہیں, جیسے شیر چودھری نے اخبار نکالو شروع میں میوات کا نام سو, اور صدائے میں اخبار چھپے ہے, رہبر میوات اخبار چھپے ہے, میواتی دنیا کا پلیٹ فارم سے بھی کچھ ایسا کام ہوتے رہے ہو, جیسے پہلے کہ ایک میگزین نکلے ہو رہبر ملت, پھر اراولی کا نام سو. تو آپ ادب کے حوالے سے یعنی کہ ہمارے ناظرین سامنے نا مزید کوئی بات کرو کہ آپ ادب میں کن کن کے لوگوں کے ساتھ جڑا رہے, کہاں کہاں آپ نے کرو, کن کن پلیٹ فارم, اور کبھی کوئی آپ ایوارڈ سے بھی آپ نوازا گیا ہو یا نہ. ادب کے لیے میں نے میواتی ادب کے لیے اپنا بہت سو کام کرو ہے, اور وہ میں جو ہے نا تمام تنظیم تقریباً تمام تنظیم ہے میں ان کی, ان میں بھی ہے موجود میواتی دنیا میں ہیں جی, اور آفتاب میوات ایک چلے ہو وہاں میں, اور ایک ابتدائی تنظیم تعلیم وہاں میں کام کرے ہو, اور پھر میواتی ہم نے کوشش کری کہ میواتی ایک سکول بنایا جائے, صرف وہاں میں پیور بچان کے لیے کام کرو جائے, یا کے لیے بھی کام کرو ہم نے, اور بہت سے اخبارات میں یہ بات آتی رہی. یہ جو آپ کی کتاب چھپی ہے جیسے خزینہ میوات, ایسے آپ کی کوئی اور بھی کتاب شائع ہوئی؟ یہ میں نے اصل میں نا یہ کتاب ہیں یہ چونکہ لکھی مؤلف نے, اور پھر میں نے یہ اہتمام کرو ان کو. صحیح. اور اسی طرح حکایت میوات, ہاں ایسے ہی جو ہے کاغ اور کاغلی, جی یہ جو ہے نا یا کو یہ جی صحیح. جی یہ آپ کی بہت کاوش ہے میواتی ادب کا حوالہ سے. تو آپ کوئی ایسی چیز آپ نے کوئی شاعری بھی کری ہے میواتی حوالہ سے یا پہلی کتاب لکھی؟ صحیح جو ہے نا شاعری نہیں, اردو میں کری ہوا؟ اردو میں نہ, بس ایسے ہی ہے شاعری. میواتی ادب میں کچھ شعر کہا. ایسے کوئی شعر ہیں آپ کی یاد جو آپ سنا سکو ہمارے ناظرین سامنے؟ میرے پاس ہے نہیں. اچھا, ہاں یاد نہ ہے. تو آپ ہماری جو قوم ہے میواتی ہندوستان پاکستان میں بہت بڑی تعداد میں قوم آباد ہے, آپ کوئی نوجوانوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہو کہ وہ میواتی کلچر ثقافت, کیونکہ جب آپ نے کام شروع کرو نا ماسٹر صاحب, یا پھر جب میں نے 1997 میں کام شروع کرو ہو, ان دنوں میں ہمارے پاس سمارٹ فون نہ ہو, نیٹ نہ ہو, عام موبائل بھی نہ ہو. ہم نے بڑا مسئلہ یعنی کہ جب میں نے سنگنگ شروع کری ہے شروع میں تو میں نے وہی گایا میڈم بیٹھ جے ٹوڈی میں, کیونکہ میواتی میں یہ چیز ملے ہی نہ ہم, اور ہم بازار میں جاوے ہاں تو ہم ہریانوی راجستانی گانا نے سنے ہاں, پھر دیکھ کے ہم کہوے کہ ہم میواتی بناوا. لیکن جب میواتی دنیا سامنے آئی, اجمل صاحب کی محنت سامنے آئی, پھر صدائے میں وہ سامنے آئے, پھر انہی اخبارات جرائد رسائل کی وجہ سے آپ جیسا ہم نے یعنی کہ میواتی ادب کا جو ستارہ ہے ان سے ملاقات ہوئی, سکندر سہراب سو, قیس صاحب سو, آپ سو, تو پھر ہمارے سامنے میواتی کلام بھی, تو ہم نے ریکارڈ کرایا جیسے خاص طور پہ تو میو ہے, بڑو پسند کرو گے پورے یعنی کہ ورلڈ میں.
پھر وہ جو نظم ہے او دیس سو آمن والا بتاوا دیس کی کوئی بات سنا. تو آپ نوجوانوں کے لیے کوئی ایسا پیغام ہو کہ جب ہم نے شروع کرو بے شک سوشل میڈیا نہ ہو لیکن آج تو ہر بچے کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے. صحیح. تو ابھی بھی یہ چاہا کہ اپنا بڑا بوڑھان سو جو ہمارو میواتی ادب سینان میں جو محفوظ ہے ان صبح سنا ریکارڈ کرا اور وہ پبلک کریں وہ خزانہ محفوظ کر لیں وہاں. تو آپ نوجوانوں کے لیے کوئی پیغام دو. دیکھو جی میواتی اگر آپ میو ہو تو آپ کی پہچان میواتی زبان ہے. میواتی زبان کے بغیر آپ کی پہچان نہ ہے. ایسے ہی جو میواتی آپ سیکھو گا یہ صرف میواتی ادب جو ہے نا یہ بہت سی زبانوں سے منسلک ہے. تو میواتی زبان جو ہے یا سیکھنا لازمی ہے اور یا اگر نہ سیکھو گا تو آپ کی پہچان ختم ہو جائے گی اور آہستہ آہستہ بالکل مٹ جائے گی. لیکن تبھی میواتی زبان جو ہے نا جب تک میواتی دنیا رہے گی قائم میواتی زبان قائم رہے گی جب تک جو ہے میو قائم رہے گا. جی ماشاء صاحب میں آپ سے اگلی یہ بات کروں ہوں کہ ہمارے جو بڑا بوڑھا ان کی جمن پڑھانی وہ تو ظاہر بڑی میواتی ہوں سے ہمارا بڑا نے ہجرت کری. ہم تو بے شک ہند کے پیداوار ہیں. ویسے تو ہماری جو اگر تھا ہم دیکھا صوبائی زبان تو ہماری پنجابی ہے لیکن میرا انڈیا میں بھی نا بہت زیادہ رابطہ ہاں میواتی میں. تو بہت بڑی تعداد میں میواتی ہمارے کام میں دیکھا. ہماری ویڈیوز ہمارا گانا ہماری شارٹ ویڈیو سب نے دیکھا. تو وہ یہ بات ہے کہاں کہ جو میواتی ادب کی خدمت اور جو میواتی خزانہ پاکستانی نے محفوظ کرو ہے وہ ہی نہ. حالانکہ اصل تو ہماری میوات ہم ان کی چیزیں نے کرانا اب تک بھی. تو آپ یہ چیزیں سمجھو ہو کہ میواتی جو شعراء نے کام کرو ہو میواتی ہسٹری پہ جو کام کرو ہے اور میوات میں جیسے ہند بک چھپی ہاں وہ بڑی میوات کی نسبت پاکستان میں بہتر کام ہو رہا. آپ یہ کہا بات نظر ہے پاکستان میں بہتر کام ہو رہا ہے تسلسل کے ساتھ کام ہو رہا ہے اور ہم نے میواتی دنیا جو ہے بنائی بھی صرف اسی لیے بنائی ہوئی کہ بھائی. ہاں جی ناظرین اب میں ماسٹر صاحب سے کہیں گو کہ اپنا میواتی کلام ہمارے ناظرین نے سنائے. اچھا میں ایک بات اور بتا دو چلوں کہ ماسٹر صاحب کے ساتھ میں کوئی ٹریجڈی ہوگی یعنی کوئی ایکسیڈنٹ ہوگا ہوں تو یا وجہ سے تھوڑی دقت آ رہی ہے پروگرام ریکارڈ کرانے میں. تو باقی یہ ہے کہ ماسٹر صاحب اب آپ لوگ میواتی زبان میں اپنا لکھو ہوئے کلام سنائیں. آدم سو رچنا رچی حوا سو خلق جہان ان کی غلطی کی معافی ملی دیکھا ان کا دش ایمان. اللہ بے نیاز ہے دیوے روزی بے حساب تو ناشکرہ ہے نبی خاں کرے تو دانا گنت حساب. بہت کمال. آوت نینا رو دیے جاوت دے مسکائے تلسی ایسا مینت کے نیچ ہوئے سو جائے. اور آوت نینا ہنس دیے جاوت دے روئے تلسی ایسا مینت کے جانو اجوت جانو ہوئے. آیا سو سو جائے آیا ہے سو جائے ہو باقی رہنا کوئی جتنا جنگل روح ہیں یا ان کی بالن سب کو بہت واقعی بہت کمال ہے. ہاں آوت گالی ایک ہے الٹ دیے انیک کہے کبیر نہ الٹی ہے رہی ایک کی ہے. آگ لگی و برچ میں جلو جائے سب پات ان تم پنکھے رو کیوں جلو جب کہ پنکھ تہارے ساتھ. واہ جی واہ بہت کمال. پھل کھایو یا برچ کو گندا کینا پات اب دھرم ہمارا نو کہے ہم جلیں یائی کے ساتھ. اچھا ماسٹر صاحب یہاں کی تھوڑی تشریح بھی کر دو ناظرین. میرے موت ہے کہ مطلب ہے لیکن ہاں بھی ایک تشریح کر دو. آوت آگ لگی و برچ میں جلو جائے سب پات. جی جی. درخت میں آگ لگی تو سارا پتا جلنے لگا. پھر درخت کو پنکھے رو پنچھین سو کہہ رہے تم پنکھے رو کیوں جلو جب کہ پنکھ تہارے پاس تم اڑ جاؤ. جی جی. جب وہ کہا گیا پھل کھائے یا برچ کو گندا کینا پات اب دھرم ہمارا نو کہے ہم جلاں یائی کے ساتھ. کیا کمال شاعری ہے. تو اب شاعر وہ جو ہے نا وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تیرا پھل کھایا ہے پتا گندا کرا ہے اور اب ہم یہیں سے اڑ جائیں. کیوں اڑ جائیں ہمارا دھرم نہ ہے. صحیح بات بالکل. آیا وائی گاؤں سے وائی کو پھر جائیں آپا بیٹھا گیل میں عمر کا وائی کو پچھتائیں. بہت کمال. آدھا سر پہ لوگڑو آدھا دیکھا بال کوک کہے سن گیان جی دیکھیا کی نون گھسیری دال. اپنا ہی ماں باپ کو کرو دل سو غور دنیا میں تیرت رہی مہتا یا بیاسو بھرتی اور.
धीरज नहीं यासु बढ़ती और इनका अनमिल तो बाजा बजे रहे नाक में बोल और तम शेखन सु राग को नथु ना जाने है बोल। जी जी ठीक बात। और तो ये बहुत ज़बरदस्त ये चीज़ां, ये असल में हमारी जो मेवात की शायरी है, जो डूहा हाँ, बरहेड़ा हाँ, रतवाई हाँ, पहेली हाँ, ये तो वो चीज़ हैं कि जो हमारी मेवात की पंचायत ने तोड़ दे है एक एक बोल सो। और जैसे हमारी जो पंजाब का सूफ़ी शायरा हज़रत बाबा बुल्ले शाह, पीर फरीद, हक बाहो और सुल्तान बाहो, इनकी जो शायरी है, ऐसे ही हमारा बुजुर्गन की शायरी भी कई चीज़ों कम ना है। धन पत के कांटो लगो सभी लगावा हाथ, निर्धन गिरो पहाड़ सो कोई ना पूछे बात। ऐसी हमारी शायरी है। बेटा सो बेटी भली जे कुलवंती होए, बेटो तारे एक कुल बेटी तारे दोए। हाय बुढ़ापा तू बुरो नोहड़ी आवे कोंत, के तो दिनड़ा धन सू कटा के कोई बेटो हो सको। कैसी प्यारी शायरी मास्टर साहब। लेकिन अफसोस की बात यूँ है कि हमारा जो नौजवान बच्चा हाँ, ये हज़रत बाबा बुल्ले शाह की शायरी है तो यार दोस्त ने सेंड करें हैं, हमने ना कहा वो शायरी ना करनी, वो ज़रूर करनी चाहिए, वो भी हमारा फ़ख्र है। हाँ, लेकिन जब हमारा भी हमारा ख़जाना इतना बेहतरीन अदबी हमारा ख़जाना है, हम वाह क्यों ना करें? सही, वाह क्यों ना करें? हम मेव होकर पंजाब की सूफ़ी शायरी तो समझ सकें, हम मेव होकर मेवाती सूफ़ी शायरी ना समझ सकें, ये तो बड़ा अफसोस की बात है। तो और मास्टर साहब हमारी जो मेहनत है, रहबर मेवात अखबार भी माशाल्लाह आपने देखो, आप वहाँ में लिखता रहे हाँ, और जो हमारा यो रहबर मेवात HD न्यूज़ है, जो हम इन प्रोग्रामन ने कर रहा हाँ, तो आप इन प्रोग्रामन को पसमंज कहाँ देख रहा हो, यानी कि इनसे हमारे मेवाती अदबलू वाक़ई ही हाँ जी जी यक हवाले से थोड़ी बात करो। बाकी जो है नई ये जो बातें हो रही हैं, ये बहुत अच्छी हैं और इसमें पाकिस्तान और पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर मेवाती अदब जो है फ़रोग़ पावे, और ये मेवात की पहचान है, मेव की पहचान है। तो ये जो है ना जो काविश हैं, ये बहुत अच्छी और रंग लाएंगे इंशाअल्लाह। और कोई पैगाम देना चाहो? पैगाम मेरा यही है कि भाई नई नस्ल मेवाती अदब से दूर है, और ये जो हमने जो काम करो है, अब जो काम कर रहा है, ये सब या ये कि या में मेवाती अदब है, या में बोल चाल मेवाती सारी, और ये में क्योंकि मेव की पहचान भी है, तो या के लिए जो है ना ये बहुत ज़रूरी है। जी नाजरीन, आपने आज हमारा प्रोग्राम देखो अदब शनास में हो, और आज हमारे प्रोग्राम की जो मेहमान शख्सियत वो मास्टर नबी अहमद ख़ान। तो उम्मीद है आप हमारी प्रोग्राम ज़रूर अच्छा लगा हो, वो देखते रहो रहबर मेवात HD न्यूज़, और हमारे इन प्रोग्राम ने आप शेयर कर करो। जैसे कि मेवाती की एक मशहूर कहावत है कि मेवन का रिश्ता नाता आपस में ऐसे हाँ जैसे गूदरीन का हड़ावा। आप इन प्रोग्राम ने अगर शेयर करोगा और हमारे जो ये पेज है या लाइक करवाओगा, तो यासो हमारी खिदमत ना बल्कि हमारा मेवाती अदब की खिदमत है। हम इन प्रोग्रामों ने बहुत मेहनत और मशक्क़त से लंबा सफ़र करके घर से निकल के हम इन आपके लिए तैयार करे हैं, और हम सिर्फ आपसे यही उम्मीद रखें कि आप हमारा इन प्रोग्राम में ऐसे फैला देगा जैसे गुड़ का हलावा, ताकि हमारी जो आने वाली नस्ल हैं वो हमारा मेवाती अदब से महफूज हो सकें, उन्हें पता चले कि हमारी मेवाती अदब में काम करने वाली कैसी कैसी शख्सियात हैं। बहुत शुक्रिया। मैं रियाज नूर आपसे इजाज़त चाहूँ।